والذنب جاء مني العفو منك إلهي والذنب جاء مني والظن فيك جميل حسن يا ربي ظني والظن فيك جميل حسن يا ربي ظني حسن ظني العفو منك إلهي والذنب جاء مني العفو منك إلهي والذنب جاء مني والظن فيك جميل حسن يا ربي ظني والظن فيك جميل حسن يا ربي ظني حسن ظني يا ربي أنت رجائي أنت يا مجيب دعائي يا ربي أنت رجائي أنت يا مجيب دعائي اغفر يا ربي ذنوبي واستر يا ربي عيوبي اغفر يا ربي ذنوبي واستر يا ربي عيوبي أنت مولاي ارحمني واعفو عني أنت يا معين أعني ارحمني واعفو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. كبيرة گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ اپنی اولاد کا قتل. انسان اس ڈر سے، اس خوف سے کہ اولاد زیادہ ہو گئی تو کہاں سے کھلاؤں گا، اپنی اولاد کو مار دیتا ہے. اور یہ بد رسم زمانہ جہلیت کی رسم ہے. کفار اسلام کا نور اور اسلام کی روشنی آنے سے پہلے یہ اعمال کیا کرتے تھے. اگر آج بھی کسی کے دل و دماغ کے اندر یہ سوچ جنم لے، یہ سوچ پروان چڑھے، تو اسے سوچنا چاہیے کہ وہ اہل ایمان کے نقش قدم پر نہیں بلکہ اہل کفر کے نقش قدم پر ہے. شیطان انسان کو اس عمل کے لیے اکساتا ہے، بودی دلیلیں اور بہانے تراشتا ہے
ایک دکان ہے، اسی پہ کاروبار ہے، پہلے ہم اتنے کھانے والے تھے، اب اتنے زیادہ ہو جائیں گے تو کہاں سے پورا ہوگا، اتنی زمین پر پلنے والے پہلے اتنے تھے، اب اتنے زیادہ ہو جائیں گے تو کیسے پورا ہوگا۔ کبھی یہ تو سوچا کرو، جو کھانے کا ایک منہ لے کر آ رہا ہے وہ کمانے کے دو ہاتھ بھی لا رہا ہے۔ تمہیں کس نے کھلایا؟ تمہارا رازق کون ہے؟ تمہارا پیٹ کون بھرتا رہا؟ جس نے تمہیں کھلایا کیا وہ تمہاری اولاد کو نہیں کھلا سکتا؟ کیا وہ ان کا رازق نہیں ہے؟ مالک بیان فرماتا ہے، وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ، بھوک افلاس کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو۔ آپ نے سنا ہوگا اکثر یہ جملہ، بچے دو ہی اچھے، زیادہ لمبا جھنجھٹ بچوں کا ہم نہیں پالتے، بس دو ہم دو ہمارے۔ کچھ بدنصیب ایسے ہیں جن کو جب یہ پتہ لگ جائے کہ بیوی حاملہ ہے اور اندر بیٹی ہے، وہ روح پڑ جانے کے باوجود ابارشن کروا لیتے ہیں، اور کسی کو یہ غرض ہی نہیں بیٹی بیٹے سے، وہ کہتے ہیں دو بچے ہو گئے معاملہ ختم ہے، اب حمل ٹھہر گیا ضائع کروا دیتے ہیں یا نسب بندی کروا دیتے ہیں۔ کچھ ایسے بدنصیبوں کو بھی میں جانتا ہوں جنہوں نے بیویوں کی نسب بندی تو کروائی ہی کروائی، اپنا ماجرا بھی ختم کروا لیا۔ اور کتنے ہی وہ گھرانے ہیں جن میں دو بچوں کے بعد، تین بچوں کے بعد میاں بیوی اولاد کا سسٹم بند کروا دیتے ہیں، رب سے جنگ کرتے ہیں، پھر اللہ ان سے یہ دو تین بچوں کی نعمت کو چھین لیتا ہے، ساری عمر روتے ہوئے گزر جاتے ہیں۔ مالک منع فرماتا ہے کہ اپنی اولاد کو بھوک کے ڈر سے، افلاس کے ڈر سے قتل نہ کرو۔ نحن نرزقہم وایاکم، تمہارا داتا بھی اللہ ہے، ان کا داتا بھی اللہ ہے، تمہیں بھی رب نے کھلایا ہے، تمہیں بھی رزق رب نے دیا ہے، رزق کے سارے ماجرے اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہوئی، جو تمہارا داتا ہے، تمہارا غریب نواز ہے، تمہارا بندہ نواز ہے، وہ تمہاری اولاد کا بھی داتا ہے۔ ان قتلہم کان خطئا کبیرا، اولاد کو اس ڈر سے قتل کرنا بہت بڑی غلطی ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ دوسرے مقام پہ غور کیجئے، قد خسر الذین قتلوا اولادہم سفہا بغیر علم، یقیناً خسارے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں، بربادی اور ہلاکت میں ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو حماقت اور نادانی کی بنا پر قتل کر دیا۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا حالانکہ اس اللہ نے تجھے پیدا کیا ہے، جس اللہ نے تجھے پیدا کیا اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کی عبادت میں، اس کے احکامات میں، اس کی حاکمیت میں، تو کسی اور کو حصہ دار بنا لے عبادت کے وہ معاملات جو خالص اللہ کا حق ہے، تو کسی اور کے لیے بھی کرنا شروع کر دے۔ پوچھنے والا کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ فرمایا، اپنی اولاد کو قتل کرنا اس خوف سے کہ کل کو یہ تیرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے گی، بھوک کے ڈر سے نسب بندی کروا لینا، نل بندی کروا لینا، ابارشن کروا لینا، اولاد کا ماجرا اس ڈر سے کہ کہاں سے پورا کروں گا۔ پورا کرنا تیرا کام نہیں ہے، وہ عرش والے کا ہے۔ اگر مسلمان ہو، ایمان ہے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین پر، تو یہ ایک حدیث ہی کافی ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا،
اگر تم اللہ پر ویسے بھروسہ کرو جیسے پرندے کرتے ہیں، اللہ تمہیں ویسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے۔ پرندے صبح اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں، ان کے پوٹے خالی ہوتے ہیں، رات کو لوٹتے ہیں، ان کے پوٹے بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ کس دربار کے گیڑے مار کے آتے ہیں؟ وہ کہاں پہ چادریں چڑھا کر آتے ہیں؟ وہ کون سی قوالیاں گاتے ہیں؟ خواجہ نہ دے گا تو پھر کون دے گا؟ صرف ایک رب کا نام لیتے ہیں، رب پہ بھروسہ کرتے ہیں۔ آقا فرماتے ہیں اگر تم رب پہ ویسے بھروسہ کرو جیسے پرندے کرتے ہیں، اللہ تمہیں ویسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے، کسی کا پیٹ خالی نہیں رہے گا۔ محنت کرنا تمہارے ذمے ہے، بھاگ دوڑ کرنا تمہارے ذمے ہے، جیسے پرندہ بھاگ دوڑ کرتا ہے، جیسے پرندہ چگتا ہے، گھاٹ گھاٹ پر پہنچتا ہے، محنت تمہارے ذمے ہے، لیکن رزق تمہارے ذمے نہیں ہے، رزق اللہ کے ذمے ہے۔ پوچھنے والا پوچھتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد بڑا گناہ کون سا ہے؟ فرمایا کہ تو اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرے، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ زنا تو ویسے ہی بہت بڑا جرم ہے، لیکن پڑوسی تیری تمام تر ہمدردیوں کا حقدار ہے، تیری محبتوں کا حقدار ہے، تیرے پیار کا حقدار ہے۔ اگر تو یہ خیانت اس کی بیوی سے کرے گا تو اللہ کے ہاں یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ کبیرہ گناہوں میں سے خودکشی کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ کی طرف سے مصیبت آئے، اللہ کی طرف سے غم آئے، اللہ کی طرف سے پریشانی آئے تو صبر کرو۔ اور مومن کا ماجرا کتنا ہی خوشبو والا، کتنا ہی پیارا ہے۔ مومن ہر حال میں اللہ سے اجر پاتا ہے۔ مسلمان کو خوشی ملے، یہ رب کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ اس پہ بھی اس کو اجر دیتا ہے۔ اسے غم ملے، یہ اس پہ صبر کرتا ہے، اللہ اس پہ بھی اجر دیتا ہے۔ کسی مسلمان کو ایک کانٹا چبھے، ایک کانٹا، اور اس تکلیف پہ وہ صبر کر لے، اس کانٹا چبھنے پر بھی اللہ اس کو اجر عطا فرماتا ہے۔ مومن کو جب مصیبت آتی ہے وہ صبر کرتا ہے، خوشی ملتی ہے شکر کرتا ہے۔ لیکن خودکشی کرنے والا اپنے آپ کو، اپنی جان کو، جو اس کے پاس اس کی ملکیت نہیں ہے، یہ اللہ کی ہے، اس جان کا مالک اللہ ہے، اگر انسان اس جان کو ختم کرتا ہے تو کبیرہ گناہوں میں سے یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ ایسے انسان کا ایمان تقدیر پہ درست نہیں ہے۔ مصیبتوں پہ صبر کرنے والے وہ خوش نصیب ہوا کرتے ہیں، بعض ایسے خوش نصیب بھی ہیں جن پر دنیا میں مصیبتیں آتی ہیں، غم آتے ہیں، دکھ آتے ہیں، اللہ ان مصیبتوں، غموں، دکھوں کی وجہ سے ان کے گناہوں کو معاف کرتا رہتا ہے۔ بعض خود خوش نصیبوں پر ایسی مصیبتیں آتی ہیں کہ ان کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، وہ دھرتی پہ چل رہے ہوتے ہیں اور ان کے کھاتے میں ایک گناہ بھی نہیں ہوتا۔ اگر انسان صبر کرے، اگر اللہ کی رضا پہ راضی ہو جائے کہ میرا اللہ راضی ہے، اللہ کی طرف سے یہ مصیبت آئی ہے، میں اللہ کے در کو نہیں چھوڑنے والا، صبر کرنے والا ہے ہر مصیبت پر، ہر غم پر، اگر مومن صبر کرے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ ایمان، یہ لذت انسان کے دل میں ہو، وہ خودکشی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ خودکشی کرنے والے تو کہتے ہیں نا، اے جہاں میٹھا، مر جائیں گے جان چھوٹ جائے گی، اتنے غم پڑ چکے ہیں کہ اب اس زندگی میں مٹھاس رہی نہیں۔ انہیں نہیں پتا کہ موت کے بعد کا جہان کتنا شدید ہے۔ آپ تو تھوڑی سی تکلیف پہ بے صبرے ہو گئے ہو، اگلے جہان کون کون سی مصیبتیں آنے والی ہیں، کیسے کیسے مناظر دیکھنے والے ہیں کہ بچے بوڑھے ہو جائیں گے۔ تقدیر پہ ایمان ہو، اللہ سے تعلق ہو، انسان خودکشی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے آپ کو دھار والی چیز سے قتل کیا
چھری کے ساتھ، تلوار کے ساتھ، خنجر کے ساتھ، جس نے اپنے آپ کو دھار والی چیز سے قتل کیا، وہ چیز اس کے ہاتھ میں ہوگی اور جہنم کے اندر وہ اپنے پیٹ کو اسے پھاڑتا ہی رہے گا۔ آپ تو سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مرتبہ کا مسئلہ ہے، دریا میں چھلانگ لگا لی، زہر پی لیا، خنجر سے ذبح کر لیا، شاہراہ کاٹ لی، پہاڑ سے چھلانگ مار دی، اور آج نئے دور کے نئے تقاضوں کے مطابق خودکش جیکٹ پہن کے پھاڑ دی اور سمجھ لیا کہ جان چھٹ گئی۔ جو خودکشی کرتا ہے، جو اپنے آپ کو ہلاک کرتا ہے، اس کو اسی ذریعے سے جہنم میں عذاب دیا جائے گا۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، جس نے زہر پی کے اپنے آپ کو قتل کیا، جہنم کی آگ میں وہ اپنے اندر زہر کو انڈیلتا رہے گا۔ جس نے پہاڑ سے گرا کر اپنے آپ کو قتل کیا، وہ جہنم کے اندر ہمیشہ اسی طرح اپنے آپ کو گراتا رہے گا۔ بخاری مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں میں ایک شخص زخمی ہوا، اس زخمی نے اپنے زخموں پر، ان تکلیفوں پر صبر نہیں کیا، بلکہ اپنے ہاتھ کی رگوں کو کاٹ لیا خنجر سے اور اس سے خون بہتا رہا، اتنا خون بہا کہ وہ اس کی جان ختم ہو گئی۔ اس پر اللہ مالک نے فرمایا، میرے بندے نے میرے حکم یعنی موت سے پہلے اپنے بارے میں جلدی کی، میں نے اس پہ جنت کو حرام کر دیا۔ چھوٹی چھوٹی تکلیفوں پر، چھوٹے چھوٹے غموں پر، چھوٹی چھوٹی پریشانیوں پر، کسی کا قرض دینا ہے، پیسے نہیں ہے، وہ سمجھتا ہے کہاں سے قرضہ ادا کروں، چلو ٹرین کے نیچے ہی سر دیتا ہوں، چوہے مار گولیاں ہی کھا لیتا ہوں، سپرے پڑا ہے وہی پی کے جان ختم کر لیتا ہوں، جان چھوٹ جائے گی۔ ارے جان چھوٹے گی نہیں، وہ جو دنیا کے حقوق ہیں وہ تو باقی رہیں گے، یہ جو جرم کر رہا ہے یہ بھی تیرے سر پہ لاد دیا جائے گا۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن کو لعنت کرنا اس کے قتل کے برابر ہے۔ پھر سنیے، مومن پر لعنت کرنا اس کو قتل کر دینے کے برابر ہے۔ اور یہ لعنت کرنا عام نہیں ہو گیا، چھوٹی چھوٹی بات پہ تجھ پہ لعنت، کوئی دوست دوست پہ لعنت کرے، کوئی جاننے والا جاننے والے پہ لعنت کرے، بے دینی کا یہ ماحول بن چکا ہے، ماں سگی اولاد پہ لعنت کرتی ہے، تھوڑا سا بچے نے کوئی پھٹے منہ تیرا، لخ لعنت تیرے پہ، اور کچھ نہیں، غصہ آئے گا تو ہاتھ ہی دکھا دیں گے، منہ سے نہیں بھی بولنا، تو یہ لعنت کا اظہار ہے۔ یہ آپ کی اولاد ہے، اولاد پہ لعنت کرتے ہیں۔ مومن پر لعنت کرنا اتنا بڑا جرم ہے، گویا آپ نے اس مومن کو قتل کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، جس نے کسی مومن کو کافر کہا، جس نے کسی مومن کو کافر کہا، گویا اس نے اسے قتل کر دیا۔ جس نے کسی سے، کسی چیز سے خودکشی کی، قیامت تک اسے اسی چیز سے عذاب دیا جائے گا۔ نہ تو مومن پہ لعنت کریں، نہ کسی مسلمان مواحد مومن پر کفر کا فتویٰ لگائیں۔ یہ لعنت اور کفر دو ایسی چیزیں ہیں، جب انسان کسی کے لیے بولتا ہے، دونوں میں سے ایک ملعون، دونوں میں سے ایک کافر ضرور ہوتا ہے، یا کہنے والا یا جس کو کہا جا رہا ہے، یہ لوٹتی ہے واپس۔ اور جس نے کسی چیز سے اپنے آپ کو قتل کر لیا، قیامت تک وہ اسی چیز سے اس کو عذاب دیا جائے گا۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ کے اندر ایک شخص کو جو بڑا بہادری سے لڑ رہا تھا، فرمایا یہ جہنمی ہے، وہ بڑا زبردست مارکہ لڑ رہا، اور پیارے حبیب علیہ السلام فرما رہے یہ جہنمی ہے۔ اس کے جہنمی قرار دینے کی وجہ کیا تھی؟ کہ وہ شخص میدان جہاد میں لڑتے ہوئے زخمیوں سے چور ہو گیا، جب اس کو زخم زیادہ لگے وہ تکلیف پہ صبر نہ کر سکا، اور اپنی ہی تلوار سے اس نے اپنا معاملہ ختم کر لیا، اپنی ہی تلوار سے اپنے آپ کو ہلاک کر لیا، خودکشی کر لی۔ اب یہ لڑ رہا ہے، میدان جہاد میں ہے، میدان مارکہ میں ہے، لیکن زخموں پہ، تکلیفوں پہ، مصیبتوں پہ صبر کے دامن کو اس نے چھوڑ دیا،
اپنے آپ کو ختم کر لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جہنمی قرار دیا، اس کی ساری نیکیاں برباد ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک جنازہ لایا گیا، صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک جنازہ لایا گیا، اس میت نے، اس مردے نے اپنے آپ کو تیز دھار آلے سے قتل کیا تھا۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر دی گئی، یہ مرنے والا خودکشی کر کے مرا ہے، اس سے بڑی بدنصیبی اور کیا ہوگی؟ مصطفیٰ علیہ السلام نے اس کی نماز جنازہ پڑھنے سے انکار کر دیا۔ یہ مسائل کا حل نہیں ہے، اپنے آپ کو قتل کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا، اپنے آپ کو ہلاک کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ آپ کی زندگی کا مالک اللہ ہے، آپ اس کے مالک نہیں ہے۔ آج تو رواج بن چکا ہے، گھر میں ماں باپ نے بیٹے کو ڈانٹ دیا، اس نے جا کے دریا میں چھلانگ مار دی، خاوند نے بیوی کو ڈانٹ دیا، اس نے زہر پی لیا، فلاں نے فلاں کو یہ کہہ دیا، کوئی پیپر میں فیل ہو گیا، کوئی میٹرک میں فیل ہو گیا، کوئی بی اے میں فیل ہو گیا، اس نے اپنا سر ٹرین کے نیچے دے دیا۔ یہ دین سے دوری کا نتیجہ ہے، بے شعوری کا نتیجہ ہے۔ اور اسی طرح خودکشی کے ذریعے آج کل لوگوں پر حملوں کا ایک بازار گرم ہے، اور اس کو وہ ثواب کا بہت بڑا ماجرہ سمجھتے ہیں۔ اسلام نے خودکشی کی اجازت نہیں دی۔ پہلے لوٹئے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، قرآن اور حدیث کی طرف، اہل علم کی طرف، علماء کی طرف، اسلام تو اس عمل سے منع کرتا ہے، آپ اس کو کیسے جائز ہونے کا فتویٰ دے کر، اور پھر یہ خودکش حملے جس میں نہ مرنے والے کو پتا ہے میں نے کس کس کو مارنا ہے، کوئی دربار پہ خودکش حملہ کر رہا ہے، کوئی مسجدوں پہ خودکش حملے کر رہے ہیں، کوئی بازاروں میں خودکش حملے کر رہے ہیں جس میں معصوم عورتیں مر رہی ہیں، بچے مر رہے ہیں، یہ کہاں کا دین ہے؟ یہ کہاں کا اسلام ہے؟ اسلام خودکشی کو حرام قرار دیتا ہے اور گناہ کبیرہ میں شامل کرتا ہے۔ کبیرہ گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ والدین کی نافرمانی کا گناہ ہے۔ آج معاشرے کی اکثریت اس گناہ کے اندر پھنسی ہوئی ہے، الا من رحم ربی۔ آئیے قرآن حکیم کی آیات پہ غور کرتے ہیں، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهِ، یہ تیرے رب کا فیصلہ ہے، تیرے اللہ کا فیصلہ ہے، اس نے یہ آرڈر جاری کیا ہے کہ عبادت خالص اللہ کی جائے، یہ اللہ کا حق ہے۔ اللہ نے اپنے حق کے بعد، عبادت کے حق کے بعد سب سے بڑا دوسرا حق اس کا بیان کیا، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا، ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ماں باپ کے ساتھ میٹھی زبان بولو، ماں باپ کے ساتھ پیار و محبت کا ماجرہ کرو۔ قرآن کہتا ہے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، بیویوں کے پیچھے لگ کے باپ کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے، بیویوں کے پیچھے لگ کر ماں کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے، ماں باپ کو گالیاں دی جاتی ہے، ماں باپ پہ اوپر خرچ کا ہاتھ روک لیا جاتا ہے، حالانکہ یہ نہیں سمجھتے۔ آج تم ماں باپ سے پیار سے بول رہے ہو، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہو، ماں باپ کے اوپر خرچ کر رہے ہو، یہ تم ماں باپ پر احسان نہیں کر رہے، اپنے بچپن کا قرضہ اتار رہے۔ ماں باپ اپنے چھوٹے بچوں سے کتنے پیار سے بولتے ہیں، پیار سے بولتے ہیں نا، اگر بچے نے جوان ہونے کے بعد بوڑھے ماں باپ سے پیار سے بول لیا تو کوئی احسان کیا اس نے؟ اس نے وہ قرضہ ادا کیا جو اکثر بھول جاتے ہیں۔ تاریخ میں آتا ہے ایک باپ اپنی کمپنی کا حساب کر رہا تھا، اس کا چھوٹا بچہ آ کے کھڑا ہو گیا، ایک کوا آ کر بیٹھ گیا، باپ لکھ رہا ہے حساب و کتاب، بچہ پوچھتا ہے ابو یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کوا ہے۔ ابو یہ کیا ہے؟ دو منٹ کے بعد نے کوا ہے۔ اس نے چھ سات دفعہ پوچھا، باپ نے جواب دیا، وہ لکھتے لکھتے وہ کوا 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 بھی لکھتا گیا۔ جب یہ بوڑھا ہوا، بیٹے نے آ کر کمپنی سنبھالی، ایک دن باپ بھی لاٹھی ٹیکتا ہوا آ گیا، وہ کوا اڑ کر پھر کہیں آ کر بیٹھا ہوا، کہنے لگا بیٹا یہ کیا ہے؟ ابا کوا ہے۔ دو منٹ کے بعد پھر، بیٹا یہ کیا؟ کوا ہے ابا۔
दो मिनट के बाद फिर बोले, बेटा ये क्या क्या खोपड़ी चल गई आपकी, दिमाग खराब हो गया, पागल हो गई हो क्या, दो दफा बता दिया कब्बा और क्या। उसने कहा बेटा मेरी खोपड़ी नहीं चली, वो किताब उठाओ, वो डायरी उठाओ ऊपर से। बाबा इसका क्या करना, का बेटा इधर लेकर आओ। उसको खोला, वो सफा निकाला, का बेटा एक दिन तू छोटा था, मेरे पास आया था, मैं हिसाब किताब कर रहा था, तूने 7 मरतबा पूछा था ये क्या है, तेरे बाप ने 7 मरतबा प्यार से कहा था बेटा कौवा है। तू बाप की तीसरी गुफ्तगु पर ही नाराज होने लग गया, मुझ पर एहसान नहीं कर सकता, वो पुराना उधार तो उतार दे। आप अपने मां बाप पर अगर खर्च करते हो तो याद करो, मां बाप अपनी रोजी रोटी में से हाथ तंग करके अपनी दवाइयां नहीं खरीदते थे, आपके ऊपर खर्च किया करते थे, अपना पेट भूखा रखते थे, आप पर खर्च किया करते थे। सैयदा कायनात फरमाती है, एक औरत आई 2 बच्चियों के साथ, कहा मोमिनों की मां खाने के लिए कुछ है, मेरे घर में 2-3 खजूरें थी, मैंने उसको दे दी, उसने 1 खजूर 1 बेटी को दी, 1 खजूर 1 बेटी को दी, 3री खजूर अपने मुंह की तरफ उठाई, बेटियों ने जल्दी जल्दी अपने हिस्से की खजूर खा के मां के ममता के चेहरे को तकना शुरू कर दिया, वो खजूर भी मांगने लग गई। सैयदा कायनात फरमाती है उस फकीरनी ने उस 1 खजूर के भी 2 हिस्से किए, एक एक बच्ची के मुंह में दे दी, दूसरी दूसरी के मुंह में दे दी। मां बाप अपने पेट को भूखा रखते हैं, मां बाप गीले बिस्तर पे सोते हैं, मां बाप औलाद के गम में सारी रात जागते हैं, औलाद सफर के लिए बाहर चली जाए इन बूढ़ों के सारी सारी रात हाथ उठे रहते हैं, आज जब ये बूढ़े हुए तुम जवान हुए अपनी बीवियों के पीछे लग के इनसे जुबान दराजी करते हो। वबिल वालिदैन एहसाना, एहसान करो एहसान करो, सिर्फ पुराना उधार उतारने में तंग ना हो जाओ, वो उधार भी उतारो और मजीद एहसान भी करो। इम्मा यबलुगन इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ। दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाए या कोई एक बुढ़ापे को पहुंच जाए तेरी जिंदगी में, उनकी किसी बात के जवाब में जवाब देना तो बहुत दूर की बात है, उनके सामने जुबान चलाना तो बहुत दूर की बात है, उनको गाली गलौच देना बहुत दूर की बात है, उन पे हाथ उठाना धक्के देना घर से निकालना बहुत दूर की बात है। कुरान कहता है उनके सामने उफ भी ना करो, और उफ आखिरी हरफ है जो इंसान की जुबान से निकलता है। इससे छोटी कोई बात होती रब उसको भी बयान कर देता। बाप आपको कुछ कहे, मां आपको कुछ कहे, आपको गुस्सा आए और आप गुस्से में अपने जज्बात पे कंट्रोल करते हुए यूं कह लो ये हराम है इस्लाम के अंदर, और जो गालियां दे, जो जुबान चलाए, जो धक्के दे, जो घर से निकाले, जो खर्चे रोके, जो बीवी को चारपाई पे बिठाए, मां से बर्तन धुलवाए, जो बीवी के पीछे लग के मां बाप को कई कई दिन तक फोन ना करे, उनकी खैरियत ना पूछे, उनके पांव ना दबाए, उनकी टांगे ना दबाए, उनसे मोहब्बत का सलूक ना करे, वो कितना नामुराद इंसान है। शरीयत तो मां बाप की बात के जवाब में उफ कहने से मना कर रही है। वला तनहरहुमा, ना तो उफ कहो, ना उनको डांटो, ना उनके आगे आवाज ऊंची करो, ना उनके सामने बदतमीजी करो। फिर करो क्या, वकुल लहुमा कौलन करीमा, जब भी कहें तो प्यार से, नरम से, अदब के साथ, जी अब्बू जान जैसे आप कहेंगे मैं वैसा करूंगा, जी अम्मी जान जैसे आप फरमाएंगी मैं वैसा करूंगा, अपने आप को बिछा दो। आपने अहदीस में सुना होगा एक शख्स यमन से आया था हिजरत करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीने में। आपने पूछा था क्या यमन में तेरे माँ बाप हैं, ये तेरी माँ है? उसने कहा था हाँ। आपने क्या फरमाया था, उसके पाँव के पास जन्नत को पाएगा, वापिस जा, माँ बाप की खिदमत कर,
اس کے پاؤں کے پاس تجھے جنت ملے گی. کیا معنی؟ اپنے آپ کو ان کے سامنے بچھا دے, جو وہ کہیں انہیں کو جی بالکل ابو امی جیسے آپ کہو گے میں بالکل ویسے کروں گا. کبھی بھی ماں باپ کے سامنے بدتمیزی, زبان درازی, گالی گلوچ, اونچا بولنا, سختی کے جملے کہنا, ان کو برا کہنا, یہ مومن کی شان نہیں ہوا کرتی. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اپنے آپ کو ان کے لیے بچھا دو, اپنے ہاتھوں کو کھول دو, رحمت بن جاؤ, جان کی قربانی بھی ان کے لیے دو, مال کی قربانی بھی ان کے لیے دو, اور پھر رب کے سامنے درخواستیں بھی پیش کرو. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اے اللہ جیسے میرے ماں باپ نے بچپن میں مجھ پہ رحم کیا, اے اللہ بڑھاپے میں تو ان پہ رحم فرما. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں سب سے بڑے گناہوں کے متعلق نہ بتاؤں؟ صحابہ نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتائیے. آپ نے فرمایا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, کسی کو داتا کہنا, کسی کو غریب نواز کہنا, کسی کو بندہ نواز بندہ پرور ماننا, کسی کو قانون ساز ماننا, کسی کو طاقت کا سرچشمہ سمجھنا, کسی کے لیے سجدے رکوع طواف نظر نیاز قربانی ذبح منتیں تسلیم کرنا, گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا. دوسرا گناہ بڑا گناہوں میں والدین کی نافرمانی کرنا, جو ہمارے لیے شغل میلہ بن گیا ہے, فیشن بن گیا ہے. کوئی ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے اس کو معاشرہ بڑی عجیب نظروں سے دیکھتا ہے, اور جو جھک جائے وہ کہتا ہے جی کوئی نہیں, اگر زبان چرا بھی لو منڈا کھنڈا ہے جی کوئی گال نہیں. یہ منڈا کھنڈا نہیں ہے, یہ بد نصیب ہے, یہ بد بخت ہے. اور ماں باپ کی نافرمانی وہ گناہ ہے جس کی سزا اس جہاں میں ضرور ملتی ہے. بڑے گناہوں میں سے جھوٹی بات کہنا یا جھوٹی گواہی دینا. ترمذی میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالی کی رضا مندی والد کی رضا مندی میں ہے. اللہ کو راضی کرنا ہے باپ کو راضی کر لو, اللہ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے. جس سے اس کا باپ ناراض ہے اس سے اللہ ناراض ہے, جس سے اس کا باپ راضی ہے اس سے اس کا اللہ بھی راضی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترمذی میں ہے یہ روایت, والد باپ جنت کے بہترین دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. ہم کیا سمجھتے ہیں باپ کو انو کی پتہ, ابا انو کی بڈھا ہو گیا, بابا انو کی پتہ, سارا کچھ مجھے پتہ, جو مجھے پتہ ہے میرے باپ کو کہاں سے پتہ لگا. چار لفظ دنیا کے پڑ جائیں باپ کو کچھ سمجھتے نہیں. دوستوں کی وہ عزت ہے, باپ کی وہ عزت. مجھے یاد ہے ایک یونیورسٹی کا واقعہ, ہمارے استاد نے ہمیں سنایا, لڑکا پڑھتے پڑھتے یونیورسٹی تک پہنچ گیا, تھا وہ دیہات کا, گاؤں کا, بستی کا, بھینی کا. اس کا باپ کہیں ملنے کے لیے اس یونیورسٹی میں آ گیا. اب لڑکا پینٹ شرٹ ٹائی لگا کے بڑی اپنی شخصیت بنا کے بیٹھا ہوا معاشرے کے مطابق, اور باپ بیچارہ دھوتی کھدر کا چولا, جوتی پرانی سی سوفٹی. اب اسے بہت شرم آئی کہ میں اپنے دوستوں کے سامنے یہ مان لوں کہ یہ میرا باپ ہے. اس کا حلیہ کیا اور میرا حلیہ کیا, اگر میں نے مان لیا کہ یہ میرا باپ ہے تو پھر میں تو یونیورسٹی میں ذلیل ہو جاؤں گا. وہ کسی نے پوچھا یہ کون ہے, ابو کا جاننے والا ہے, ابو کا جاننے والا ہے. وہ باپ نے کہیں سن لی ایسی دکھ اور درد والی بات کان میں پڑی جاتی ہے. اسے بڑا غصہ آیا کہ آج میری اگر حیثیت, میں نے تو اپنا پیٹ کاٹ کاٹ کے اس کو کھلایا ہے, خود نہیں کھایا اس کو کھلایا, خود نہیں پہنا اس کو پہنایا, میں دیہاتی سی اپنی ماحول میں زندگی گزارتا رہا, جو کچھ کمایا اس کو دیا, اور آج یہ دنیا کی رنگینی میں ایسا غرق ہوا کہ مجھے جاننے سے انکار کر دیا. کہا, لڑکو میں اس کے باپ کا جاننے والا نہیں, میں اس کی ماں کا جاننے والا, اس کا باپ ہوں.
باپ جنت کے دروازوں میں سے بہترین دروازہ ہے. اور اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس دروازے کی حفاظت کرو. باپ کے سامنے دوستوں کی عزت کو نہ بڑھاؤ. باپ ایک بات یاد کراتا رہے اولاد کو بڑی مشکل سے یاد ہوتی نہیں ہے, اور وہی بات اگر اولاد کا استاد یاد کروا دے, کمپنی میں مدیر یاد کروا دے, وہ بھولے گی؟ باپ نے وہی بات 10 مہینے یاد کروائی, نہیں یاد. دوستوں نے ایک دفعہ کہا, اس لائن پہ چل پڑا. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانی, کنجوسی, بھیک مانگنا, بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا حرام قرار دیا ہے. ماں کی نافرمانی حرام ہے, باپ کی نافرمانی حرام ہے. فضول بحث مباحثہ, سوالات کی کثرت, مال کو ضائع کرنے کو اللہ ناپسند قرار دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والدین کا نافرمان, احسان جتلانے والا, شراب پینے کا عادی, پھر سنیے, ماں باپ کا نافرمان پہلا نمبر. ماں باپ کا نافرمان, احسان جتلانے والا اور عادی شرابی, یہ جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکے. اس سے بڑی بدنصیبی اور کیا ہوگی کہ ماں باپ کی نافرمانی سے انسان جنت سے محروم ہو جائے. یاد کر لو, بڑا بدنصیب ہے وہ انسان جو اپنے باپ سے دعاؤں کی بجائے بد دعائیں لیتا ہے اور اس کی بد دعاؤں کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا. جی ابو ہے کوئی نہیں, کہہ بھی لے تو خیر صلاح. بڑا ہی بدنصیب ہے. ابو داؤد میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ 3 قسم کے لوگوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے. مسافر کی دعا اللہ قبول کرتا ہے, مظلوم کی دعا اللہ قبول کرتا ہے, والد کی اپنی اولاد کے حق میں بد دعا اللہ قبول کرتا ہے. 3 قسم کے لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی, مظلوم کی, مسافر کی, والد کی اپنے اولاد کے حق میں. ابو داؤد اور ابن ماجہ میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی نے عرض کیا اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کو, اے اللہ کے نبی, غور سے سنیے گا یہ حدیث, ذرا غور سے سنیے گا, جن کی جیبیں بھر گئی اور جن کے بوڑھے ماں باپ کی جیبیں خالی ہو گئیں, کل تک تم ماں باپ کے پاس سے مانگا کرتے تھے, تم محتاج تھے, تم بچے تھے, چھوٹے تھے, باپ تمہارا کماتا تھا, آج باپ کمانے کے قابل نہیں رہا, اس کی جیب خالی, تمہاری جیب بھری ہوئی ہے. یہ قصہ اپنے سامنے رکھو. صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پاس مال بھی ہے اور میری اولاد بھی ہے, میرا والد مجھ سے میرا مال لینا چاہتا ہے, میرا پیسہ مجھ سے میرا باپ مانگتا ہے. آپ نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو اور تیرا مال تیرے باپ کی ملکیت ہے. انسان اپنی ملکیت میں سے کوئی چیز لے پوچھ کے لیتا ہے؟ آپ کے پاس 10,000-20,000 ریال گھر میں رکھے ہوئے ہیں, آپ نے گاڑی لینی, کوئی چیز لینی, کی خرچ کرنا, تو آپ لوگوں سے پوچھو گے میں اپنے پیسے خرچ کر لوں؟ آپ کا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں تو بھی, تیرا مال بھی تیرے باپ کی ملکیت ہے. آپ نے فرمایا بے شک تمہاری اولاد تمہاری بہترین کمائی ہے, اپنی اولاد کی کمائی میں سے کھاؤ. اولاد تمہاری کمائی ہے, بہترین کمائی ہے, اس کی کمائی میں سے کھاؤ. والدین کی شان کا اگر اندازہ کرنا ہو تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فرمان سے کر لو. صحیح مسلم میں ہے, پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ کی اس بندے پر لعنت برستی ہے جو اپنے ماں باپ پر لعنت کرتا ہے. اگر کوئی اپنے باپ پر لعنت کرے, ماں پر لعنت کرے, ماں باپ کو گالی دے, اس کے جواب میں اللہ اس پہ لعنت کرتا ہے. بخاری و مسلم میں ہے, پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنے ماں باپ کو گالی دینا کبیرہ گناہوں میں سے ہے.
عرض کرنے والے نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون بدنصیب ہے جو ماں باپ کو گالی دے؟ صحابہ کرام میں یہ تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی ماں باپ کو بھی گالی دے سکتا ہے, اور آج اللہ بچائے تو بچائے کون سے ماں باپ ہیں جو اپنی اولاد کی بد زبانیوں سے بچے ہوئے ہوں. بیٹیاں ماؤں کو گالیاں دیتی ہیں, بیٹے باپ کو گالیاں دیتے ہیں, اور اللہ کے حبیب فرما رہے یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے انسان اپنے ماں باپ کو گالی دے. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ماں باپ کو گالی کون دے گا؟ جواب سنیے, کہا یہ کسی کے ماں باپ کو گالی دیتا ہے, کسی کو کہتا ہے تو فلاں فلاں کا بچہ, یہ کسی کے ماں باپ کو گالی دیتا ہے, وہ جواب میں اس کے ماں باپ کو گالی دیتا ہے. تو اس نے ڈائریکٹ گالی دی؟ اس نے تو اپنے ماں باپ کو گالی نہیں دی نا, لیکن گالی دلوانے کا سبب تو یہی بنا, اس نے کسی کے باپ کو گالی دی, اس نے جواب میں اس کے باپ کو گالی دی, تو اپنے باپ کو گالی دلوانے کا یہ سبب بنا, اس پر اللہ کی لعنت برستی ہے. اللہ کے بندو, جو اپنے ماں باپ کو گالی دلوانے کا سبب بنے وہ اتنا بدنصیب ہے, اور جو ڈائریکٹ اپنے ماں باپ کو گالی دے وہ کتنا بدنصیب ہوگا. والدین کی ہر بات مانیں, ہر بات تسلیم کریں, سوائے ایک بات کے, جب ماں باپ قرآن اور حدیث کے خلاف آپ کو چلائیں اب ماں باپ کی بات نہیں ماننی. ماں باپ کی ایسی کوئی بات تسلیم نہیں کرنی جو اللہ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے خلاف ہو. قرآن حکیم ہمیں درس دیتا ہے وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اگر ماں باپ زور دے دربار پہ جاؤ, قبر پہ سجدہ کرو, قبروں کا طواف کرو, گیارہویں کی کھیر پکاؤ, محرم کے جھنڈے اپنے گھر سے نکالو, اگر وہ شریعت کے خلاف فیصلہ دے, شرک کرنے کا کہے, غیر اللہ کی عبادت کرنے کا کہے, پھر ماں باپ کی بات نہیں ماننی, لیکن دنیا کے معاملات میں ان کے ساتھ پیار اور محبت سے رہنا. بات نہیں ماننی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر باپ آپ کا مشرک ہے, باپ آپ کا قبر پرست ہے, پیر پرست ہے, امام پرست ہے, تو اس باپ کو گالیاں دینا شروع کر دو, اس کے ساتھ بدتمیزی کرنا شروع کر دو. نہیں, اگر وہ مشرک ہو تب بھی زبان دراوی کرنے کی اجازت نہیں, اس کو ادب سے ابو جان, ابا جان, پیارے بابا, پیارے ابو, محبت سے, پیار سے, ہدیے دے کر, تحفے دے کر, تحائف دے کر, خدمت کر کے, ٹانگیں دبا کے, کھانے کھلا کے, سر دبا کے, مالشیں کر کے, جو طریقہ اختیار کر سکتے ہو ادب کا, خدمت کا, پیار کا, محبت کا, وہ کرو اور دعوت توحید دو. لیکن زبان درازی, اونچی آواز, جھگڑا کرنا, لڑائی کرنا, ان کے لیے گندے الفاظ اپنی زبان سے نکالنا اسلام میں حرام ہے. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں. ماں کہے بیٹا داڑھی شیو کر دے, تیری شادی تیری ماموں کی لڑکی سے میں نے طے کر دی, او مولوی نو کڑی نہیں دین گے. اسے کہ امی جان قربان ہو جاؤں آپ کے حکموں پر, لیکن جہاں میرے محمد کی بات آئے گی امی جان میں آپ کی نہیں مان سکتا, فاطمہ کے بابا کی مانوں گا صلی اللہ ہو علیہ وسلم. اطاعت خالص حق ہے اللہ اور اس کے رسول کا, جو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف کوئی بات منوانا چاہے اس کی کوئی بات تسلیم نہیں کرنی. کبیرہ گناہوں میں سے باپ کی بجائے اپنی نسبت غیر باپ کی طرف کرنا. بخاری و مسلم میں ہے, پیارے حبیب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جان بوجھ کر اپنے باپ کو چھوڑ کر غیر کی طرف نسبت کرے اس پر اللہ کی جنت حرام. آپ نے دیکھا نہیں
کسی کے گھر میں اولاد نہیں ہوتے، وہ اپنے بھائی کی اولاد، اس کا بچہ لے لیتے ہیں، اس کی بچی لے لیتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں جی سعودی عرب لانا ہے، جب تک اپنے نام سے نہیں لکھیں گے تو اس کا پاسپورٹ ہی ہمارا نہیں بنے گا، اس کا ویزا ہی نہیں نکلے گا، یہ تو آ ہی نہیں سکے گا۔ وہ اس کے باپ کا نام ہٹا کے چچا کو باپ بنا دیتے ہیں، تائے کو باپ بنا دیتے ہیں، ماموں کو باپ بنا دیتے ہیں، یہ حرام ہے۔ نہ کاغذات میں تبدیلی ہو سکتی ہے، نہ اس کو پکارا جا سکتا ہے، اسے کوئی بھی گود لے لے، لیکن وہ اپنے باپ کے جانا جائے گا اور اس کے باپ کا نام اس کے نام کے ساتھ جڑے گا۔ بخاری و مسلم میں ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اپنے باپوں سے اعراض نہ کرو، اور جس نے اپنے باپ سے اعراض کیا اس نے کفر کیا۔ جس نے باپ سے منہ موڑا، باپ کو چھوڑ کے غیر باپ کو اپنا باپ کہا، اپنے نسب کو چینج کیا، اس نے کفر کیا۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے باپ کے علاوہ دوسرے کی طرف نسبت جس نے کی، اس پر اللہ، فرشتوں اور سب لوگوں کی لعنت ہے۔ جس نے اپنے باپ کو چھوڑ کر غیر باپ کی طرف نسبت کی، اس پر اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، سب لوگوں کی لعنت۔ قیامت کے دن نہ اس کے کوئی فرض قبول ہوں گے، نہ اس کے کوئی نفل قبول ہوں گے۔ یہ جاہلوں میں عام رواج ہے، کسی کا بچہ گود میں لے لیا تو اس کی نسبت ہی توڑ دیتے ہیں باپ سے، جس نے گود لیا وہی اس کا باپ بن جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کے ہاں یہ بڑے شرف اور عزت کی بات ہے کہ باپ مر گیا، یتیم بچہ ہے، سکول والے داخل نہیں کر رہے، گاؤں کا بڑا، گاؤں کا چودھری کہتا ہے میں اس کو اپنا بیٹا بناتا ہوں، میرے نام سے اس کا نام چلے گا، اور وہ سکول میں ایڈمیشن ہو جاتا ہے، اور وہ ساری نسل اس چودھری صاحب کو سلام کرتی ہے کہ اس نے لاوارث کو اپنا بیٹا بنا لیا۔ اس کو اپنے بیٹے کے طور پہ رکھنا، خدمت کرنا الگ ماجرا ہے، لیکن اس کے باپ سے نام توڑ کر کسی اور کی ولدیت میں دینا، یہ ہلاکت اور بربادی کا راستہ ہے۔ کبیرہ گناہوں میں سے ہے کہ جن پر خرچ کرنا آپ پر اللہ نے لازم قرار دیا ہے، اگر ان پہ خرچ نہ کرو، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، عبداللہ بن عمر کے پاس ان کا داروغہ آیا، آپ نے ان سے پوچھا، کیا تم نے غلاموں کو خرچ دے دیا؟ غلاموں کا جو خرچہ تھا تم نے ان کے حوالے کر دیا؟ داروغہ کہنے لگا، نہیں۔ انہوں نے کہا، جلدی جاؤ، انہیں خرچ دے کر آؤ، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، آدمی کو اتنا ہی گناہ کافی ہے کہ جس کا خرچ اس کے ذمے ہے وہ خرچ روک لے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، اکثر میاں بیوی میں لڑائی ہو جائے، بیوی ناراض ہو کے میکے چلی جائے، خاوند اچھا بھلا کھاتا پیتا بھی ہوگا، بیوی ناراض ہو کے گئی ہے، میں سیدھا کرنا، میں تو خرچہ بھیجنا ہی نہیں، تنگ ہو کے پجے گی۔ یہ کبیرہ گناہ ہے کہ جس کا خرچ اللہ نے آپ کے ذمہ لگایا ہے وہ خرچ آپ روک لو۔ وہ اولاد کا خرچ ہو، وہ بیوی کا خرچ ہو، وہ ماں باپ کا خرچ ہو، وہ چھوٹی بہنوں کا خرچ ہو، ماں باپ نے جو آپ کے ذمہ لگا دیے، آپ ان خرچوں کو اٹھا رہے ہیں، جو خرچ کرنا آپ پہ لازم ہے، اگر آپ نے وہ خرچہ نہ کیا، روک لیا، اولاد سے، بیوی سے، بچوں سے، ماں باپ سے، گناہ کبیرہ، اور یہی گناہ ہلاکت کے لیے کافی ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، شادی شدہ حضرات ذرا اس حدیث کو غور سے سنیں، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، ایک اشرفی تم اللہ کی راہ میں کسی نے دی، ایک اشرفی تم نے غلام کو آزاد کرانے میں دی، ایک فی سبیل اللہ دی، ایک غلام کی آزادی کے لیے دی، ایک کسی مسکین کو دی، تین دینار، تین درہم، تین ریال مثال کے طور پہ آپ خرچ کر چکے، ایک فی سبیل اللہ، ایک غلام کی گردن آزاد کرانے میں، ایک کسی یتیم، کسی مسکین کو دے دی، اور ایک درہم و دینار یا شرفی کا تم نے سامان اپنے گھر والوں کو لا کر دیا، بیوی بچوں کی ڈیمانڈ پوری کی، ان کو کھانا پرووائڈ کیا، ان کو کپڑے دیے، ان کی ضرورتیں پوری کی۔ فی سبیل اللہ، غلام کی آزادی، مسکین پہ خرچ، اور اپنے بیوی بچوں پہ خرچ۔ اللہ نے جو ثواب بیوی بچوں پہ خرچ ہونے والی اشرفی کا دیا، وہ تینوں میں سے کسی کا بھی نہیں دیا۔ بعض لوگوں کو آپ دیکھو گے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں بڑے دلیر،
مسجدیں بنوا رہے، مدرسے بنوا رہے، یتیم خانوں کو دے رہے، اور بچے اس کے بھوکے مانگتے پھر رہے لوگوں سے۔ یہ کوئی ثواب کا کام ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ تم ریاکار ہو، لوگوں میں چرچا کروانا چاہتے ہو، اپنے گھر کا خیال نہیں کرتے۔ گھر والوں پہ خرچ کرنا، اولاد پہ خرچ کرنا، بیوی بچوں پہ خرچ کرنا، فی سبیل اللہ خرچ کرنے پر، غلام کو آزاد کروانے پر، مسکین کی مدد کرنے سے بھی زیادہ اجر و ثواب والا ہے۔ ہاں، آپ خرچ کرتے ہوئے یہ نیت کریں، اے اللہ ان کا خرچ تو نے میرے ذمے لگایا ہے، میں اپنے مال میں سے جو تو نے مجھے عطا فرمایا ہے میں اپنی آل اولاد پہ خرچ کرتا ہوں، یہ نیت ثواب کی اگر کر لو، آپ کا سارا خرچ ہونا یہ بھی قیامت کے دن نیکی بن کے آپ کے پڑھنے میں ہوگا۔ کبیرہ گناہوں میں جائیداد کی غلط تقسیم، یہ رواج ہے خاص طور پہ ہم پنجاب کے رہنے والے، پنجاب کا رواج تو ہم نے دیکھا ہے، باقی شہروں کا تو نہیں معلوم۔ باپ کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ مرتے مرتے ساری جائیداد بیٹوں کے نام کر جائے، بیٹیوں کو حصہ نہ ملے۔ اس کے لیے ہندوانہ سوچ کا ایک جملہ کا، انہوں نے جیز دے چھڑیا سی دو ٹرک بھر کے، ہون انہوں نے اور میں کی دے، وہاں بس کافی ہے وہ جہیز۔ یا تو یہ کہتے ہیں، یا مولوی صاحب لڑکیوں کا حق تو ہے لیکن دیکھو اگر ان کو دیں گے زمین ہماری غیر خاندان میں چلی جائے گی، یہ تو غیروں کی ہو گئی نا، تو ہماری پراپرٹی وہ لے جائیں گے، ہماری جائیداد میں وہ حصہ دار بن جائیں گے۔ کوئی بد نصیب اپنے بیٹوں کے نام کر جاتے ہیں تاکہ بیٹیوں کا حق ماریں، اور کوئی ایسے بد نصیب ہیں وہ پوتوں کے نام لکھوا کر جاتے ہیں تاکہ نہ پوتیوں کو ملے نہ نواسیوں کو ملے۔ یہ کبیرہ گناہ ہے۔ اللہ نے جائیداد تقسیم کرنے کا جو کلیہ قاعدہ اہل ایمان کو دیا ہے، جس کا جتنا حق رکھا ہے وہ حق دیجئے۔ یہ جائیداد جب آپ دھرتی پہ آئے تھے خالی ہاتھ لے کر آئے تھے، یہ زمین آپ کو اللہ نے دی، یہ سونا آپ کو اللہ نے دیا، یہ پراپرٹی آپ کو اللہ نے دی، یہ حق بھی اللہ نے رکھا ہے۔ اور کتنی جہالت ہے، لوگوں کا مال مار کے آپ قبر میں جا رہے ہو، آپ کو کیا فائدہ ہے؟ آپ نے بیٹوں کو دے دیا، بیٹیوں سے روک لیا، آپ تو مر رہے ہو نا، مرتے مرتے یہ فیصلے کر رہے ہو۔ کئی بدنصیب مرتے مرتے بیچارے سائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان سے سائن نہیں ہوتے بیٹوں کے نام، اور بڑے دکھ سے وہ مرتے ہیں کہ بس اس زمین میں سے تو بیٹیاں حصہ لے جائیں گی، برباد ہو جائیں گے میرے بیٹے۔ بھائی آپ جس کا غم کر کے جا رہے ہو، آپ تو قبر میں جا رہے ہو، اپنی قبر کو کسی اور کے لیے جہنم کا گڑھا کیوں بناتے ہو؟ بیٹے اور بیٹی کا حق اللہ نے رکھا ہے، آپ بہنوں کا حق مار کے، بیٹیوں کا حق مار کے، پوتیوں نواسیوں کا حق مار کے مر رہے ہو، آپ کو اپنی قبر جہنم کا گڑھا بنانے کا کیا فائدہ ملے گا؟ مالک جہاں میراث کے مسائل قرآن حکیم میں ہمارے لیے بیان فرماتا ہے، ان کے بعد ارشاد فرماتا ہے تلک حدود اللہ، بیوی کو کتنا ملے گا، بیٹیوں کو کتنا ملے گا، بیٹوں کو کتنا ملے گا، یہ ساری تقسیم جو اللہ نے جس کا حق رکھا ہے اللہ نے اس کا کیا نام دیا، یہ اللہ کی حدود ہیں، یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، اس سے آگے نہ بھاگنا، اس سے تجاوز نہ کرنا۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ یہ اللہ کی حدیں ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ ایسی جنتوں میں، ہمیشہ کی جنتوں میں داخل ہوگا، جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اور جو حق مار کے جائے، جو بہنوں کا حق دبا کے جائے، جو بیٹیوں کا حق مار کے سارا بیٹوں کو دے کر جائے، ایک شخص کا ذاتی واقعہ میں خود جانتا ہوں، وہ فوت ہو گیا، اپنے بیٹوں میں سے دو بیویوں کے بچے تھے، ایک بیوی کے بچے لاڈلے تھے، دوسری بیوی کے بچے اتنے لاڈلے نہیں تھے، وہ لاڈلوں کو زیادہ دے گیا، غیر لاڈلوں کو تھوڑا دے گیا، باپ مر گیا۔ اس کا بیٹا خود میرے پاس چل کر آیا، اور باپ مر چکا ہے، اور وہ مرے ہوئے باپ کو اتنی اتنی گالیاں دے رہا، مارتے گیا ساڈا پیو سن کی دے کے گیا، سارا کچھ تو اس کی اولاد کو دے گیا، ہمیں تو ذلیل کر گیا،
آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی اولاد آپ کے پیچھے آپ کے لیے دعائیں خیر کرے؟ غیر کو نوازنے میں اپنی جہنم کو کیوں بھرتے ہو؟ یا تو آپ زندہ ہو تب آپ اپنا مال کچھ رکھ رہے ہو بھی چلو کچھ مجھے بچ جائے، آپ تو مر رہے ہو ایک کو دے کر اور ایک کو محروم کر کے، نا انصافی، اور آپ اس میں حسد، بغض، لڑائی، کینے کی جو بیج آپ نے بوئے ہیں، آپ کی آخرت تو برباد ہوئی، بہن بھائیوں کی دنیا بھی برباد کر دی۔ جو اللہ نے حق رکھا ہے جائیداد میں وہ حق ادا کیجئے۔ اللہ کے لیے اگر کسی کے ماں باپ سے غلطی ہو گئی، وہ غلط فیصلے کر کے مر گئے، بھائیوں کو چاہیے کہ اس کا کفارہ ادا کریں اور اپنی جائیداد میں سے اپنی بہنوں کا حق نکالیں، اپنی جائیداد میں سے اللہ نے جو حق رکھا ہے وہ ادا کریں۔ وگرنہ یاد کر لو، حکم بڑا شدید ہے، وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے اور اللہ کی حدود کو تجاوز کرے، توڑے، اس کو جہنم میں داخل کیا جائے گا جو ہمیشہ کی جہنم ہوگی، اور رسوا کیے جانے والا عذاب وہ اس کو دیا جائے گا۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ان فرائض اور اس مقدار کو جسے اللہ نے مقرر کیا ہے، اللہ کی حدود قرار دیا ہے، اللہ کی حدیں مقرر کردہ قرار دیا ہے، اور جو کسی وارث کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتا ہے، کمی و بیشی کرتا ہے، وہ اللہ کی حدود کو توڑتا ہے۔ قریبی رشتہ داروں سے قطع تعلق کر لینا، برا سلوک کرنا، صلہ رحمی نہ کرنا، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ قرآن حکیم کے فرمان کو سنیے، فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ، اور تم سے یہ بھی بعید نہیں کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو تم زمین میں فساد برپا کرو اور رشتے ناطے توڑ ڈالو۔ أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ، یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہے، جو رشتے ناطوں کو توڑے، قطع رحمی اختیار کرے، صلہ رحمی کے معاملات کو نہ چلائے، یہ وہ بدنصیب ہے جس پر اللہ کی لعنت ہے، جن کی سماعت اور آنکھوں کی روشنی چھین لی گئی ہے۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے رحم رشتہ داری سے فرمایا، جو تجھے ملائے اللہ اسے ملائے، جو تجھے توڑے گا اللہ اسے توڑے گا۔ اللہ ہمیں رشتہ داریوں سے میل ملاپ اور پیار اور محبت کا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص صلہ رحمی کرنے والا نہیں ہے جس کے ساتھ رشتہ دار اچھا سلوک کرے اور وہ اس کے جواب میں اچھا سلوک کرے۔ کوئی جی کرے تو جی کو جی ہوتی ہے نا، یہ صلہ رحمی نہیں ہے کہ ایک رشتہ دار اچھا سلوک کرے آپ جواب میں اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، صلہ رحمی تو یہ ہے کہ وہ آپ کے ساتھ برا سلوک کرے اور آپ پھر اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہیں، اس سے بد سلوکی نہ کریں، اس سے قطع رحمی نہ کریں۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنی روزی میں فراخی اور عمر میں اضافہ چاہتا ہے، اللہ کے حبیب اس کو کلیہ دے رہے، ابھی کوئی مولوی صاحب، کوئی قادری صاحب، کوئی نقشبندی چشتی صاحب اعلان کر دیں کہ ایک بڑے پہنچے ہوئے پیر صاحب آئے ہوئے ہیں ملتان کے اور ان کے پاس روزی میں فراخی کا تعویذ ملتا ہے، لائن لگی بھی ہوگی وہاں پہ یا نہیں؟ بڑی لمبی لائن لگے گی نا۔ مولوی صاحب میری 500 ریال تنخواہ ہے، اس مہینے کی تنخواہ تیرے نام کو تعویذ دے دے، 1500 تنخواہ لگ جائے، پہلے مہینے کی تنخواہ تجھے دوں گا۔ اور یہ تو سب پیر فقیر ملنگ، یہ تعویذ فروش، یہ عزتوں کے لٹیرے، یہ مال کے لٹیرے، یہ گھروں کی صفائی کر جانے والے، ان کے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے، تو جھوٹے ہیں، مکار ہیں، کذاب ہیں، دجال ہیں۔ یہ جو روزی میں اضافے کے تعویذ آپ کو دیتے ہیں، ان کی نظر آپ کی جیب پر کیوں ہے؟ یہ اپنی روزی کا بندوبست خود کیوں نہیں کر لیتے؟ عقل استعمال کرے انسان، آپ اپنے لیے روزی کا بندوبست اچھا کیوں نہیں کر لیتے؟ میرے نذرانوں پر کیوں انتظار کرتے ہیں؟ میں آپ کو اس کی بات بتا رہا ہوں جس کا نام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس سے سچی بات کسی اور کی ہو سکتی، جس کی بات میں کوئی جھوٹ ہو سکتا، اور جس کو یہ شک ہو جائے، میں یقین نہیں کہہ رہا،
جس کو یہ شک ہو جائے کہ محمد کی بات جھوٹی ہے اس کے ایمان پہ ہمیں یقین ہو گیا ہے، اس کے پلے میں ایمان باقی نہیں رہا، کافر ہے وہ جو محمد کی بات میں شک کرتا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کلیہ دے رہے، فارمولہ دے رہے، جو چاہے رزق میں اضافہ ہو، اصل تو یہ میرا خاوند ہے، میرا مہمان ہے، کچھ دنوں کے لیے تیرے پاس آیا ہے، اس کو تکلیف نہ دے، یہ ان قریب تجھ سے جدا ہو کر پھر میرے پاس آ جائے گا۔ صحیح الجامع میں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب عورت پانچ وقت کی نمازیں پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، اپنے خاوند کی اطاعت کرے، قیامت کے دن اللہ جنت کے سارے دروازے کھول کر اس کو کہے گا جہاں سے جی چاہتا ہے جنت میں چلی جا۔ کتنے کام کرے؟ پانچ نمازیں، رمضان کے روزے، خاوند کی اطاعت، جو سب سے مشکل کام ہے خاوند کی اطاعت۔ الیکشن لڑنا اس میں شامل ہوا؟ جی الیکشن لڑنا تو شامل نہیں ہوا نا اس میں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خاوندوں کی ناشکری کرنا اور طلاق کا مطالبہ کرنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اور تو صدقہ کرو، میں نے کثرت سے تمہیں اہل نار میں سے دیکھا ہے۔ ایک عورت نے کہا کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا تم خاوندوں کی ناشکری کرتی ہو۔ خاوند جتنی مرضی لسٹ لمبی بیگم بنا کے دے دے، وہ ساری لسٹ پوری کر لے، 50 60 70 80 چیزیں لکھے، اور یہ بیچارہ تھیلا اٹھایا ہوا اور سیڑھی چڑھتا جا رہا ہے، اوپر لا کے رکھتا ہے، بیگم کہتی ماشاء اللہ وہ فلاں چیز لائے ہو، وہ تو بھول گیا، اللہ اصل شہ تو وہی سی، یہ پھائے لا چھڑ، جڑا غریب ایڈا سامان چوک کے اتنے چڑھیا، کوئی ایک چیز رہ جائے، کوئی ایک ایٹم پورا نہ کر سکے، فوراً زبان جدوں دی تیرے گھر آئی ہیں نا رولی گئی ہیں، اتنے اچھے اچھے رشتے آتے تھے، پتہ نہیں کون سا مصیبت والا دن تھا جس دن تم سے نکاح ہو گیا، میرے پیچھے تو گاڑیوں والے گھومتے تھے، میرے پیچھے کاروں والے، ڈاکٹر انجینئر آتے تھے، مولوی کے پلے پتہ نہیں۔ اللہ بس صبر ہی ہے، ایک چیز نہ ملے پچھلی ساری پہ پانی پھیر دیں گی، جب سے تیرے گھر آئی ہوں بھوکی مر گئی ہوں۔ بھلے اس کا باپ سال پیچھے اس کو مالٹے کھلاتا ہو نا، اور خاوند ایک ہفتے میں ایک دفعہ مالٹے نہ لا کے دے، ابو جان 10-10 کلو لایا کرتے تھے، وہ پامے 10 کلو نے سال پیچھے بھی نہ دیکھے ہوں۔ یہ ناشکری عورتوں کے اندر ہے، اور نبی فرما رہے ہیں یہ کبیرہ گناہ ہے، اور بات بات پہ طلاق، طلاق دے، طلاق کر، فارغ، بھیج باپ کے گھر، یہ عورت کی زبان پہ رکھی۔ یہ طلاق کا بغیر کسی عذر شرعی کے مطالبہ کرنا کبیرہ گناہ ہے۔ ترمذی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس عورت نے بغیر کسی سبب کے اپنے خاوند سے طلاق طلب کی، اس پہ جنت کی خوشبو بھی حرام ہے۔ شرعی عذر ہو، خاوند بے نماز ہو، نشئی ہو، چرسی ہو، بے دین ہو، پھر تو اس سے طلاق کا مطالبہ کیا جائے، وگرنہ بغیر شرعی عذر کے مطالبہ کرے تو پھر ایسے عورت پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ انسان کو اللہ دو بیویاں اگر عطا فرمائے، ایک سے زیادہ ہو، تو شریعت کا حکم ہے وعاشروہن بالمعروف، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور اگر وہ ایک کی طرف جھک جائے اور دوسری کو لٹکا دے، چھوڑ دے، اس کے حقوق ادا نہ کرے، باریاں نہ پوری کرے، نان نفقہ نہ پورا کرے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن وہ اٹھایا جائے گا اور حق مارنے کی وجہ سے اس کی ایک سائڈ پہ فالج گرا ہوا ہوگا اور وہ فالج ادا ہو کر اٹھے گا۔ اسی طرح بیویوں کے راز کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر دینا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ غلام کا بھاگ جانا کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب غلام اپنے آقا سے بھاگ جاتا ہے، اس کی نماز قبول نہیں ہوتی جب تک واپس لوٹ نہ آئے، اور جو غلام اپنے آقا سے بھاگ جاتا ہے تو وہ کفر کرتا ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا جو غلام بھاگ جائے تو اللہ کا جو ذمہ ہے اس کو معاف کرنے کا، وہ ذمہ ختم ہو جاتا ہے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔